بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین وصل اللہ علیہ محمد و علیہ علی و مجمعین اللہ قیام یوم الدین شیعوں پر ہمیشہ سے ایک تہمت لگائی جاتی ہے کہ یہ زنا کے قائل ہیں گناہ کے قائل ہیں متا کی اولاد ہیں تو ہماری اس گفتگو کا موضوع ہے متع ایک ٹی وی چینل سے علامہ امین شہیدی کے خداون تبارک و تعالیٰ ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائے اور بڑا اچھا انہوں نے علمی دفاع کیا اور وہاں پر گفتگو تھی متع کی تو وہاں پر عام طور پہ کہا جا رہا تھا کہ ہم اسے حرام سمجھتے ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے حرام قرار دے دیا اور جب امین شہیدی نے کہا کہ اصحاب نے بھی کیا تو ایک صاحب نے کہا کہ نہیں اصحاب نے نہیں کیا آپ دکھائیں اگلے دن جب یہ کتاب لے کے گئے تو اس کے بعد اس پروگرام کو نشر نہیں کیا گیا تو یہاں بہت سارے موضوعات ہیں متعاصر سے ریلیٹڈ پس سب سے پہلے ہم گفتگو کریں کہ یہ جو ہم پر تہمتیں لگائی جاتی ہیں کہ ہم اسے جائز سمجھتے ہیں بس یہ زنا ہے اور یہ ہے اور یہ ہے اور اس کے بعد مطاقی اولاد کہا جاتا ہے تو اس وقت صرف ہم ڈسکس کر رہے ہیں کہ عالم اسلام میں خلیف اول کی صاحبزادی جناب اسمہ بنت ابو بکر اس کو جائز بھی سمجھتی تھیں اور ان کے حوالے سے کتب روائی اور تاریخ اہل سنت میں یہ موضوع ڈسکس کیا گیا ہے اب سب سے پہلے آپ کے سامنے کتاب ہے مسنت ابو داؤد تیالیسی غلام دستگیر چشتی صاحب سیالکوٹی نے ترجمہ کیا ہے اور پروگریسو بک نے اس کو چھاپا ہے جلد نمبر ہے دو اور صفحہ نمبر ہے پانچ سو پانچ اور باب نمبر ہے تین سو چودہ اور حدیث نمبر ہے ایک ہزار سات سو بیالیس ما روت اسماں بن ابی بکر ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت اسماء بنت ابو بکر رضی اللہ عنہما کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کردہ احادیث حضرت میں قرری فرماتے ہیں کہ ہم حضرت اسمہ بنت ابو بکر رضی اللہ عنہما کے پاس آئے ہم نے ان سے عورتوں کے متعا کے متعلق پوچھا تو انہوں نے فرمایا ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں کرواتی تھیں اب یہاں پر عام طور پر علماء اہل سنت کہتے ہیں کہ یہاں لفظ متعا آیا ہے الحج کے بارے میں اور یہ بعد میں ڈسکس کریں گے کہ متعلض نسا کیا ہے اور متعت الحج کیا ہے متعت النسا وہ شادی ہے کہ جو خاص مدت کے لیے کی جاتی ہے اور یہ اسلام میں جائز تھی اور جائز رہی یہاں تک کہ خلیفہ دوم نے اس سے روکا اور بعد میں ان کا دفاع کرنے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ علیہ وسلم کی جانب نسبت دی گئی اور اس اصحاب کی جانب نسبت دی گئی لیکن اس کے باوجود حضرت اس جائز سمجھتی تھیں ان کے علاوہ بھی بعض اصحاب تھے جو ان کو جائز سمجھتے تھے اور قرآن کی بھی بعض کرات میں اجل مسمہ کے ساتھ آیا ہے جیسے کہ جناب حضرت عبداللہ ابن عباس نے ہمیشہ اس طرح سے کرات فرمائی وہ موضوع ہم بعد میں ڈسکس کریں گے لیکن یہاں پر بہت واضح ہے فسعلناها ان اور اردو میں ترجمہ کیا ہے ہم نے ان سے عورتوں کے ساتھ متع کے متعلق پوچھا تو یہاں پر یہ بات واضح ہے کہ متعد الحج کے بارے میں بات نہیں ہو رہی اب اس کا عربی متن آپ کے سامنے ہے مسند ابی داود تالسی کا اور جلد نمبر ہے تین اور صفحہ نمبر ہے دو سو آٹھ اور ون سیون فور ٹو اور عربی میں بہت ہی واضح ہے یہاں پر فص عن متعنس فقالت فعل أَحْدِ رسول اللَّهِ کہ ان سے ہم نے سوال کیا متعنس کے بارے میں تو آپ نے فرمایا کہ ہم نے اسے انجام دیا ہے عہد نبی میں اور اس کے بعد حاشیہ نمبر تین میں اس کو واضح کر دیا گیا حدیث صحیح اب اس کے بعد انہوں نے کہا ہے اختلف فی متعطن ای یہ ہی مطعت النساء ام مطعت الحج تو یہ اختلاف اپنے پاس سے کریٹ کیا گیا ہے تاکہ یہ مطعت النساء کو حرام قرار دیا جائے جبکہ اس روایت میں کوئی کنفیوژن نہیں ہے مطعت النساء بہت واضح ہے اب آپ کے سامنے ہیں المستخرج على صحیح الامام مسلم اور یہ کتاب ہے الامام حافظ ابی نعیم احمد بن عبد بن احمد بن اسحاق اسفحانی کی اسفحانی کے جن کو اسفحان جزء سالس یعنی تیسری جلد اور کتاب الحج میں یہ صفحہ نمبر تین سو اکتالیس میں ہے حدیث نمبر ٹو ایٹ سون تری اور یہاں پر بھی موضوع, ہے موضوع بہت واضح ہے فَسَعَلْنَاهَا أَن مُطْعَتِ النِّسَاءِ فَقَالَتْ فَعَلْنَاهَا أَلَىٰ أَحْدِ رَسُولِ اللَّهِ اب آپ کے سامنے ہیں کتاب و سنن القبرى لِلإمام ابی عبد الرحمن احمد بن شعيب النسائي جل نمبر ہے پانچ اور حدیث نمبر ہے 5517 اور یہاں پر وہی روایت ہے دخلنا دخل علاسم ابنت ابی بکر ان النساء فقالت فعلناها على احد رسول اللہ تو یہاں پر بھی النساء ہی آیا ہے اب آپ کے سامنے ہے جلد نمبر چھے نعین الاوتار کی علامہ شوکانی کی اور صفحہ نمبر ہے 153 اور یہاں سے ڈسکشن شروع ہوا ہے کہ جو بہت واضح ہے کہ سب سے پہلے آپ کے سامنے ہم نے نیلے سے ہائی لائٹ کر دیا ہے وہ حاصل ہوا انمت انخیحا بے صب العزبت فی حال السفر تو یہاں پر وہ اپنی رائے دے رہے ہیں کہ متع کی اجازت دی گئی تھی سفر میں تاکہ انسان کوارا نہ رہے اب یہاں پر جو اصل موضوع ہے اس کو پہلے ڈسکس کر دیتے ہیں اور وہ گرین سے ڈس... آ... ہائلائٹ ہائی لائٹ ہم نے کر دیا ہے وقد صبط علاء تَحْلِيلِهَا بَعْدَ بدا رسول صَلَّى اللَّهُ اللّہ وَآلِهِ و علیہ وسلم جماعت من مِنْهُمْ مِنَ منہ من اصمہ بنت ابو بکر جابر ابن عبد الانصاری انصاری و ابن مسعود و ابن عباس یعنی عبداللہ ابن جابر ابن عبد اللہ عبداللہ ابن مسعود عبداللہ ابن عباس معاویہ بن عامر بن حریس ابو سعید و سلمہ جو دونوں فرزند تھے امیہ بن خلف کے وروا جابر ان الصحابہ مدت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ جابر فرماتے ہیں کہ تمام عمر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں یہ جائز رہا ومدت ابی بکر اور ابو بکر کے جناب ابو بکر کے زمانے میں بھی جائز رہا اور جناب عمر کے زمانے میں بھی جائز رہا الہ قرب آخر خلافت ہی آخر خلافت میں جا کے انہوں نے اس کو حرام قرار دیا تو یہاں پر پتہ چلا کہ یہ جو ڈسکس کیا جا رہا ہے کہ یہ جائز ہے یا نہیں ہے تو یہاں پر واضح انہوں نے کر دیا ہے وقد صبط علا تَحْلِيلِهَا بَعْدَ رَسُولِ رسول کہ بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی ثابت ہے کہ یہ جائز تھا خصوصاً ان لوگوں کے نزدیک کہ ان تمام صحابہ میں خاتون ہیں جو صحابیاں ہیں اور وہ ہیں حضرت ابو بکر کی صاحبزادی اسما بنت ابو بکر اور حضرت عائشہ کی بہن جو اسماں بنت ابو بکر ہیں اب ریٹ سے ہم نے ہائی لائٹ کیا ہے روا عبد الرزاق مصنفہ انہ ابن عباس کان حلالاً وَيَقْرَوُ فَمَسْتَمْتَعَتُمْ بِهِ مِنْ <مِنْحُنَّة> اب یہ جو متعہ کی آیت اسے بعد میں ڈسکس کریں گے لیکن جناب عباس اسے پڑھتے تھے الٰ اجل مسمع کہہ کے وَكَانَ يَقُول يَرْحَمُ اللَّهُ عُمَرَ کہ اللہ عمر پر رحمت کرے مَا كَانَتِ الْمُطْعَ إِلَّا رَحْمَةً رَحْمَ اللَّهُ بِهَا عِبَادَهُ کہ مُطْعَ اللہ کی ایک رحمت تھی کہ جس کے ذریعے سے اللہ نے اپنے بندوں پر ایک رحمت کی تھی وَلَوْ لَنَهَا عُمَرُو ابدا اگر عمر اسے حرام نہ قرار دیتے نہ منع کرتے تو لوگ زنا کبھی بھی نہ کرتے اب آپ کے سامنے المحلہ ابن حضم کی اور جلد نمبر ہے نو اور یہاں پر یہ مسئلہ انہوں نے دوبارہ ڈسکس کیا اور وہ اپنی رائے دیتے ہیں ولا یجوز و نکاح المتا نکاحل اور یہ متع ایک نکاح ہوتا ہے بس پہلی بات یاد رکھیں کہ نکاح متعز نکاح ہی ہے یہ جو کوشش کی جاتی ہے کہ یہ نکاح نہیں ہے نہیں نکاح ہی ہے ان کے نزدیک وَلَا يَجُوزُ نِكَاعُ الْمُطْعَى اب اس کی definition کیا ہے وَهُوَ, نک... وهو النِّكَاهُ إِلَىٰ أَجَلٍ یہ نکاح ہے کہ جو خاص مدت کے لیے ہوتا ہے وَكَانَ حَلَالًا عَلَىٰ أَحْدِ رَسُولَ اللَّهِ سُمَّا نَسَخَهَ اللَّهُ تَعَالَىٰ عَلَىٰ لِسَانِ رَسُولِ اللَّهِ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو منسوخ کر دیا جبکہ ایسا نہیں ہے خلیفہ دوم دو نے اس کو منسوخ کیا ہے اب اس کے بعد یہ اصل جو موضوع ہے وہ یہ کہ ابن حضم بھی کہتے ہیں وَقَدْ سَبْتَ اللہ تَحْلِيلِهَا کہ ثابت ہے کہ یہ جائز تھا بعد رسول اللہ کہ کچھ لوگ اس کو بعد رسول اللہ جائز سمجھتے تھے کون جماعت من الصلف رضی اللہ عنہم منہم من الصحابہ رضی اللہ عنہم اسم بنت ابی بکر اور باقی وہی نام ہیں اور پھر اس کے بعد جناب جابر کا وہ والا موضوع ہے کہ یہ چیز جائز تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں اور خلیفہ اول اور دوم کے دور میں اور خلیفہ دوم نے اپنے آخر زمانے میں اس کو حرام قرار دیا اعلام و سنن یہ کتاب ہے مولانا ظفر احمد عثمانی تھانوی صاحب کی اور اس میں جو انہوں نے اس نظریات حاصل کیے ہیں یا جن کے جن کی تقاریر کو لکھا ہے وہ تھے اشرف علی تھانوی صاحب گیارویں جلد ہے اور صفحہ نمبر ہے ففٹی نائن اور یہاں پر بھی یہ یہی موضوع ڈسکس کر رہے ہیں کہ ان ابن حضم رحم اللہ ثبت علی بعد رسول اللہ کہ ابن حضم سے نقل ہوا کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اصحاب میں سے کچھ لوگ تھے جو اس کو جائز مانتے تھے اور ان میں سے جو خاتون تھیں وہ کون تھیں اسما بنت ابی بکر اور بعد میں وہی والا موضوع ہے کہ جناب جابر نے فرمایا کہ رسول اللہ اور خلیفہ اول دوم دو دونوں کے زمانے میں حلال تھا خلیفہ دوم دو نے اپنے آخر زمانے میں اس کو حرام قرار دیا بس ایک ہی ہم نے موضوع ڈسکس کر لیا کہ جناب اسما بنت ابو بکر نے خود اس کو انجام دیا ہے دوسرا موضوع یہ کہ جناب اسما بنت ابو بکر متعط النسا کو حلال مانتی تھیں اور اس کی تصریح اہل سنت میں بہت زیادہ واضح ہے اب یہ ایک موضوع آتا ہے کہ جناب عبداللہ ابن عباس اسے حلال مانتے تھے اور شاید اسی وجہ سے ایک چڑ تھی کیونکہ جناب اسما بنت ابو بکر کا جو بیٹا تھا عبداللہ ابن زبیر وہ متا کے ذریعے سے پیدا تھے تو وہ شاید اس کو اچھا نہیں سمجھتے تھے یا اس وجہ سے کہ وہ خلیفہ دوم کی زیادہ اطاعت کرتے تھے بے نسبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لہٰذا جناب حضرت عبداللہ ابن عباس اس موضوع میں ناراض ہوتے تھے اور فرماتے تھے کہ میں کہہ رہا ہوں قال رسول اللہ اور لوگ کہتے ہیں قال عمر و کالا ابو بکر تو ان کی آپس میں بحث ہوئی اور صحیح مسلم میں لکھا ہوا ہے اور بحث سے پتہ چلے گا کہ اس شخص میں یعنی عبداللہ ابن زبیر میں کتنی شدت تھی کہ وہ جلیل القدر صحابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور سگے چچا زاد بھائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ان کے اگر اس کو علمی اختلاف مان بھی لیا جائے تو ان کو یہ شخص دھمکا رہا ہے گو کہ یہ پہلے قید بھی کر چکا تھا جناب محمد حنفیہ کو جناب عبداللہ ابن عباس کو اور پھر جناب حضرت مختار رضوال تعالی علیہ نے اس شخص کے چنگل سے جناب عبداللہ ابن عباس کو آزاد کروایا اور وہ آخر عمر میں نابینا بھی ہو گئے تھے یہ بات بھی واضح رہے کیونکہ اس روایت میں موضوع آئے گا اس کے بعد یہ اس کو ان کو جلا وطن کر دیا تھا عبداللہ ابن زبیر نے طائف کی جانب اور وہیں پر دنیا سے رخصت ہوئے صحیح مسلم آپ کے سامنے ہیں جلد نمبر تین ہے اور فہرست آپ کے سامنے ہے پہلے مرحلے میں بابو نکاح المطع نکاح مطع کا حکم اب آپ کے سامنے ہے حدیث نمبر 3429 مجھے یونس نے خبر دی کہ ابن شہاب نے کہا کہ مجھے عروہ بن زبیر نے خبر دی کہ حضرت عبداللہ ابن زبیر مکے میں کھڑے ہوئے اور کہا بلا شبہ کچھ لوگ ہیں اللہ نے ان کے دلوں کو بھی اندھا کر دیا ہے جس طرح ان کی آنکھوں کو اندھا کر دیا ہے اب آپ تصور کریں کہ یہ ایک سو کال صحابی کہ جو صحابہ سغار میں سے ہے یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صف ابل کے اصحاب میں سے جو ماہر علوم قرآن بھی ہیں اور ان کے سگے چچا زاد بھائی بھی ہیں ان کی توہین کر رہا ہے اور در حقیقت اللہ سبحانہ ہوا تعالیٰ کی مشیت پہ اعتراض کر رہا ہے کسی کے جسمانی نقائص کا مذاق بنا رہے ہیں یہ صاحب اور کیا کہتے ہیں کہ اللہ نے ان کے دلوں کو بھی اندھا کر دیا جس طرح ان کی آنکھوں کو اندھا کیا ہے یہ کتنی بڑی توہین ہے ایک صحابی کی کہ جو سو کالڈ ایک صحابی کہ جو اہل سنت کے نزدیک ان کا ساتمہ خلیفہ بھی کچھ دن رہا ہے اور وہ ایک صحابی رسول کو اندھا کہہ کے ان کا مذاق بنا رہے ہیں اور اس کے بعد کنایتن ان پر اٹیک کرتے ہیں وہ لوگوں کو کے جواز کا فتویٰ دیتے ہیں وہ ایک آدمی اب وہ کون ہیں حضرت عباس حضرت عبداللہ ابن عباس پر تعریض کر رہے ہیں یعنی ایک تان مار رہے ہیں کنایا مار رہے ہیں اس پر انہوں نے ان کو پکارا اور کہا تم بے ادب اور بے فہم ہو بس عبداللہ ابن زبیر ایک صحابی رسول سگے چچا زاد بھائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اور ماہر علوم قرآن کی نگاہ میں ایک بدتمیز بے ادب اور بے فہم شخص تھا اب یہاں پہ کہا جائے گا کہ کیا عبداللہ ابن زبیر کو بدتمیز اور بے ادب کہا جا سکتا ہے تو کہا جائے گا کہ جی اردو میں ترجمہ کرنے والے نے بھی ان کا یہی ترجمہ کیا ہے اور جب صحابی نے ایسا کہہ دیا تو اس کا مطلب ایسے ہوں گے یا یہ کہ صحابی جھوٹ بول رہے ہوں گے بس عبداللہ ابن عباس کا تو بہت بلند مقام ہے ان کے لیے کہا جا سکتا ہے اور واضح نظر آ رہا ہے جب کسی کے نابینا ہونے کا مزاق بنائیں تو وہ شخص واقعا بدتمیز بھی ہے اور بے عدب بھی ہے یہ فرماتے ہیں میری عمر کی قسم بلا شبہ امام المتقین کے عہد میں نکاح متع کیا جاتا تھا ان کی مراد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے تھی تو ابن زبیر نے کہا ان ابن زبیر نے ان سے کہا تم خود اپنے ساتھ اس کا تجربہ کر دیکھو بے خدا اگر تم نے یہ کام کیا تو میں تمہیں تو میں تمہارے ہی ان پتھروں سے جس کے تم مستحق ہو گئے تو میں رجم کر دوں گا اب یہاں پر تصور کریں کہ یہ صفحہ اول کے جلیل القدر صحابی متا کو حلال سمجھ رہے ہیں اور عبداللہ ابن زبیر کیا فرما رہے ہیں ان سے کہ تم کر کے دیکھو میں تمہیں سنسار کر دوں گا یہاں پہ سوال ہو گیا جو شور مچایا جاتا ہے کل صحابی کلہم ادول اور اصحاب کا نجوم بے ائی ہم اقتدئی تم تم اگر ہم عبداللہ ابن عباس کی رائے کو مانتے ہوں اور اگر ہم خصوصاً جناب اسما بنت ابو بکر کی رائے کو مانتے ہوں تو کیا آپ یہ کہیں گے کہ یہ لوگ ایک اڈا عیاشی کا چلا رہے تھے یا یہ زنا کرتے تھے اور کرواتے تھے اور یہ بدماشی کی دکانیں چلا رہے تھے یہ مطاقی اولاد تھے تو یہ جو ہمارے لیے زبان استعمال کی جاتی ہے یہ زبان آپ کو استعمال کرنی چاہیے ان لوگوں کے بارے میں کیونکہ یہ زیادہ مستحق ہیں اور اگر ہم بھی مستحق ہیں تو فرض کریں کہ جی ہماری عمر اگر سو سال کی ہوگی تو ہم تو سو سال اس کے مستحق مانے جائیں گے ان کو تو آپ چودہ سو سال ان گالیوں کا مستحق مانیں تو یہاں پہ پتا چلتا ہے کہ یہ علمی اختلاف نہیں تھا یہ ایک سیاسی اور ایک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت والا موضوع تھا ابن شہاب نے کہا مجھے خالد بن مہاجر بن سیف اللہ نے خبر دی کہ اس اسنا میں جب وہ ان صاحب یعنی ابن عباس کے پاس بیٹھے ہوئے تھے ایک آدمی ان کے پاس آیا اور متا کے بارے میں ان سے فتویٰ مانگا تو انہوں نے اسے اس کے جواز کا حکم دیا تو اس پر ابن ابی عمرہ انصاری نے ان سے کہا ٹھہریے انہوں نے کہا کیا ہوا تو انہوں نے کہا اللہ کی قسم میں نے امام المتقین کے عہد میں کیا تھا یعنی یہ متا کیا تھا تو یہاں سے پتہ چلا کہ عبداللہ ابن زبیر اور جناب عبداللہ ابن عباس کے درمیان جو گفتگو ہے تو یہاں سے بھی پتہ چل رہا ہے کچھ نہ کچھ ایک موضوع تو تھا شرح معانی الاثار تحاوی کی جلد نمبر تین اور صفحہ نمبر ہے چوبیس باب و نکاح المتع تو یہاں پر بھی بات واضح ہو جائے کہ متع نہیں کہہ رہے بلکہ نکاح متع کہہ رہے ہیں اور یہاں پر بھی یہی والا موضوع ہے کہ سعید ابن جبیر سے قال سمعی تو عبداللہ ابن زبیر یقت بو وضو ابن عباس علیہ قول فی المتع کہ سعید ابن جبیر کہتے ہیں کہ میں نے سنا عبداللہ ابن زبیر کو کہ وہ خطبہ دے رہے تھے اور اس کے بعد ایک کنایا مار رہے تھے تاریز کر رہے تھے ابن عباس سے اور ان کے اس قول کی کہ وہ متع کو جائز قرار دیتے ہیں اس کے اوپر اعتراض کر رہے تھے تو ابن عباس نے کہا یس امہو ہوں انکان صادقا تو ابن عباس نے کہا اپنی ماں سے یہ جا کے پوچھے اگر یہ سچا ہے فسألہا اور پھر جا کر پوچھا اپنی والدہ سے فقال صدق ابن عباس قد کان ذالک فقال ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ لو من قریش وہ لیہ کہ ابن عباس نے کہا کہ جب ان کی والدہ نے اسمان نے کہا کہ ہاں ابن عباس سچ کہہ رہے ہیں تو ابن عباس نے اس پر کہا کہ اگر عبداللہ ابن زبیر چاہتا ہے تو میں نام بتاؤں مردوں کے قریش میں سے کہ جو پیدا ہوئے اس متا کے ذریعے سے فی اس متا میں یعنی اس متا کے نکاح میں پیدا ہوئے تو یہاں پہ آ رہا ہے فیہا ہا بعض جگہ آئے گا منہا فیہا کا ترجمہ ہوگا جو اس متا کی کے نکاح میں پیدا ہوئے منہا سے ہو جائے گا جو اس متا کے ذریعے سے پیدا ہوا نخب الاخبار فی تنقی مبانی الاخبار فی شرح معانی الاثار علامہ بدر الدین عینی کی ہے جلد نمبر دس ہے اور یہاں پر بھی یہی والا موضوع ہے کہ جو ہم نے ہائی لائٹ کر دیا ہے سمعت عبداللہ ابن زبیر اور اس کے بعد یہ فرماتے ہیں یس العما انقان صادقا اپنی ماں سے جا کے پوچھ لے اگر یہ سچا ہے اور اس کے بعد فرماتے ہیں لع شعیتا رجالا من قریش وی اسناد ہو صحیح و ثقات اتحاف المحرہ کہ جو ابن حجر اسقلانی کی ہے اس میں جلد نمبر سات تو یہاں پر بھی پورا یہی موضوع ہے حدیث نمبر ہے سیون فور ایٹ تھری میں پورا یہی موضوع ہے کہ آخر میں کہا لو شئت لا سمیت تو من قریش و منہا کہ جو اس کے ذریعے سے قریش کے مرد پیدا ہوئے ہیں اگر یہ چاہتا ہے تو میں ان کے نام لوں پھر اسی جلد نمبر ساتھ میں دوبارہ یہی والا موضوع ہے کہ عبداللہ ابن زبیر جو ہے وہ ایک طرح سے تانہ مار رہے تھے یا تنگ کر رہے تھے ابن عباس کو یہ کہہ کے کہ یہاں پر کچھ لوگ ایسے ہیں کہ اِنَّ ها هُنَا قَوْمًا قومن اللَّهُ قُلُوبَهُمْ كَمَا اب صورم کہ اللہ نے کچھ لوگوں کو اندھا کر دیا ہے اور جس طرح سے ان کے دل اندھے ہیں وهم يفتون في المطع انه لا باس بها اور وہ فتوی دیتے ہیں متا کے بارے میں کہ کوئی حرج نہیں ہے فقال ابن عباس فليسال امه کہ اپنی ماں سے پوچھو فسالها فقال صدق ابن عباس اور اس کے بعد یہی فرمایا لو شئت ان اسمي ناسا من قريش ولدوا منها لفعلت اگر یہ چاہتا ہے کہ میں کچھ لوگوں کے نام لوں قریش میں سے کہ جو اس متا کے ذریعے سے پیدا ہوئے تو میں یہ کام کر سکتا ہوں آخر میں یہ اپنی رائے دیتے ہیں علامہ بدر بدرالدین عینی قلتہ مراد متعت النسا مُتْعَةُ الْحَجِ ان ساری باتوں سے بالکل واضح ہو گیا ہے کہ یہاں پر مراد جو ہے النساء ہے نہ کہ الحج شرح الامدہ فی بیان مناسق الحج والعمرہ لشیخ الاسلام ابن تیمیہ اب زیادہ شور جو ہیں وہ وہابی مچاتے ہیں لہٰذا ان کی خدمت میں ابن تیمیہ کا یہ ہم نے کی کتاب کا حوالہ دے دیا ہے اور جلد نمبر ہے ایک اور صفحہ نمبر ہے فائیو تھرٹی فور اور یہاں پر بہت واضح ہے کہ سب سے اوپر کی جو ہیڈنگ ہے وہ دیکھ لیں کیونکہ موضوع سے ریلیٹڈ نہیں لیکن اس کو بیان کر دیتے ہیں کہ جب عمر نے ارادہ ان انل کہ جب انہوں نے ارادہ کیا کہ سے روکا جائے تو عبی ابن کعب نے کہا کہ یہ ایسی بات نہ کرو قطم مع رسول اللہ ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں متع کیا ہے پھر اس کے بعد جو بڑا سا ایرو لگا ہے یہاں پر ان سعید ابن جبیر وہ پوری روایت ہے کہ عبداللہ ابن زبیر نے کہا ہا ہن اومً اللہ قلوب احم اب صورم کے کچھ لوگوں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اندھا کیا ہے جس طرح سے کہ ان کے دل اندھے ہیں اور اس کے بعد کہا کچھ لوگ اس کو حلال سمجھتے ہیں تو جناب عباس نے فرمایا کہ جاؤ اپنی ماں سے پوچھ لو اس کے بعد کہا لو شیطان عثمین قریش وہ لدومین لفا کہ اگر یہ چاہتا ہے کہ قریش کے کچھ لوگوں کے نام میں بتاؤں کون متاثر پیدا ہوئے تو میں بتاؤں گا اور آخر میں یہاں پر جناب عبداللہ ابن عباس سے یہ موضوع ڈسکس ہوا اور خود یہاں پہ ہے ابن عباس کہ نہا ابو بکر و عمر ان المتع کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں متع کرتے تھے بعد میں منع کیا ابو بکر نے و عمر نے متع سے فقال ابن عباس اور اس کے بعد یہ کہا کہ یہ لوگ ہلاک ہو جائیں گے اقول قال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم و یقول نہا ابا بکر و عمر کہ میں کہتا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ کہتے ہیں کہ جی عمر اور ابو بکر نے منع کیا المسند الامام احمد الحنبل اور جلد نمبر ہے پانچ اور صفحہ نمبر ہے فورٹی ایٹ اور حدیث نمبر ہے تھری ون ٹو ون اور یہاں پر یہی موضوع انہوں نے ڈسکس فرمایا کہ مطالع کے بارے میں اور اس کے بعد فرماتے ہیں کہ عقول قالنبی قال صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم و یقول و بکر عمر اور اس کے بعد اسنادہ صحیح بس یہاں بھی واضح ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات کو بہت ساری جگہ اہمیت نہیں دی گئی جس طرح سے جناب عمر نے اپنے زمانے میں بدت شروع کی کہ تین طلاقوں کو ایک وقت میں جاری کر دیا جائے اس کو انشاءاللہ ڈسکس کریں گے اور اسلام کا ایک قانون کے جس کو کہا جاتا ہے محلل یا حلالہ والا موضوع اس کو بڑا خراب کر کے قرآن کے مذاق کا سبب بنایا جا رہا ہے انشاءاللہ اس موضوع کو ڈسکس کریں گے اور گزارش ہے سننے والوں سے کہ جو ہمیں جو بھی تہمت لگاتے ہیں اب وہ یہ ساری تہمتیں جناب ابو بکر کی صحبزادی اور جناب عبداللہ ابن عباس اور جناب عبدالجابر ابن عبداللہ انصاری جناب عبدال... عبداللہ ابن مسعود اور دیگر اصحاب پر لگائیں اور اس بات کو جان لیں کہ یہ کام حلال تھا اور جو کام بھی شریعت میں بےعنوان شریعت حلال رہا ہو اور بعض اصحاب کے نزدیک یہ بعد میں بھی حلال تھا اس کا مذاق بنانا در حقیقت شریعت کا مذاق بنانا ہے آپ نہ مانتے ہو تو نہ مانیں گے بالکل ایسا ہے جیسے کہ آپ کا کوئی الامر اس وقت بھی فتوہ دے سکتا ہے کہ دوسری شادی حرام ہے لیکن کچھ لوگ کہیں گے کہ نہیں ہے تو آپ کا تو کوئی بھی خلیفہ کچھ بھی کہہ سکتا ہے لیکن ہم خداون تبارک و تعالیٰ کی کتاب اور کتاب کو سمجھتے ہیں احادیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور احادیث وصلى الله على محمد وآله الطاهرين